ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں رمضان ٹرانسمیشن وصال اردو کے ساتھ، اور میں ہوں غلام نبی مدنی۔ آج ہم بات کر رہے ہیں رمضان کے حوالے سے۔ رمضان المبارک میں قرآن کریم نازل ہوا، اور رمضان کو ماہ قرآن بھی کہا جاتا ہے۔ رمضان المبارک میں تلاوت کلام الہی کے بے شمار فضائل وارد ہوئے ہیں، اور رمضان المبارک واحد ایسا مہینہ ہے 12 مہینوں میں سے جس میں سب سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے، اور ایک ایک شخص، ایک ایک روزہ دار کئی کئی قرآن پاک رمضان المبارک میں ختم کرتا ہے۔ آج کے ہم پروگرام میں، اس ٹرانسمیشن میں، رمضان المبارک کے فضائل کے حوالے سے اور تلاوت کلام پاک کے جو آداب ہیں اس حوالے سے، اور قرآن پاک سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں، ہمیں کیا پیغام ملتا ہے، اسی حوالے سے آج کی ہم اس ٹرانسمیشن میں بات چیت کریں گے۔ آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہمارے معزز مہمان تشریف لائے ہیں، مولانا مبشر خان صاحب مذہبی اسکالر ہیں، اور اسی طرح ان کے ساتھ ہمارے ساتھ تشریف فرمائے ہیں پاکستان کے معروف نعت خوان جناب عبدالباسط حسانی صاحب۔ آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ہم اپنے پروگرام کو شروع کریں گے، سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ کلام پیش کریں گے، نعت پڑھیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم جناب عبدالباسط حسانی صاحب، کیا کلام پیش فرمائیں گے آپ رمضان المبارک کے حوالے سے اور نعت کے حوالے سے؟ کچھ اشعار ہیں، کچھ اشعار وہ سناتا ہوں انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، دل مضطر ٹھہر جا یا دل مضطر ٹھہر جا یا، تیرے غم خار رہتے ہیں۔ مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، یہاں کا روضہ انور بڑی ہی شان والا ہے، یہاں کا روضہ انور بڑی ہی شان والا ہے، جہاں آقا مدنی اور جہاں آقا مدنی اور دونوں یار رہتے ہیں۔ مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، مدینہ ٹھہرنے والے ادب ملحوظ خاطر رکھ، مدینہ ٹھہرنے والے ادب ملحوظ خاطر رکھ، یہاں پر سب جہانوں کے، یہاں پر سب جہانوں کے بڑے سردار رہتے ہیں۔ مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، جہاں ہو رابطے دل کے وہاں دوری نہیں رہتی، جہاں ہو رابطے دل کے وہاں دوری نہیں رہتی، اگرچہ وہ مدینے میں، اگرچہ وہ مدینے میں ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں۔ مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، اور قابل غور شعر ہے، یہ ان کا معجزہ دیکھو کہ سب پر ہے نظر ان کی، یہ ان کا معجزہ دیکھو کہ سب پر ہے نظر ان کی، اگرچہ چاہنے والے، اگرچہ چاہنے والے تو دنیا بھر میں رہتے ہیں۔ مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار
رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، شفق میں کہکشاں میں، چاند میں، سورج میں، تاروں میں، شفق میں کہکشاں میں، چاند میں، سورج میں، تاروں میں، نظر والے یہ کہتے ہیں، نظر والے یہ کہتے ہیں، وہ ہر منظر میں رہتے ہیں، مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں، دل مضطر ٹھہر جایا تیرے غم خوار رہتے ہیں، مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، ماشاءاللہ، واقعی سید الرحمٰن کہتے ہیں، اور مبارک مہینہ ہے، اس میں جتنا زیادہ درود شریف کا اہتمام کیا جائے اتنا ہی کم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، کیونکہ مسلمان جو ہیں، جو لوگ ہیں، امتی ہیں، ان کا حق یہی بنتا ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انہوں نے قربانیاں دی ہیں اسلام کے لیے، دین کے لیے اور امت کے لیے، جو اعزاز ملا ہے ہمیں، ہم ان کی شان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار پر حاضر ہوں یا کم از کم درود شریف وغیرہ پڑھتے رہیں۔ پروگرام کو شروع کرتے ہیں، باقاعدہ اس کے آگے بڑھتے ہیں۔ مولانا مبشر صاحب، آج ہم بات کر رہے ہیں رمضان کے حوالے سے، رمضان ماہ قرآن ہے، تو آپ کیا کہیں گے کہ رمضان کو ماہ قرآن کیوں کہا جاتا ہے؟ ایسی کیا خاص وجہ ہے کہ اس مہینے کو قرآن کا مہینہ کہا جاتا ہے، باقی مہینوں کو قرآن کا مہینہ نہیں کہا جاتا؟ دیکھا جائے تو نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، سوال کے جواب سے پہلے، سب سے پہلے تو میں جناب غلام نبی مدنی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کا جو شکریہ ادا کروں گا کہ اس مقدس مہینے کے اندر جو رمضان کی اصل روح ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے یہ نشست رکھی گئی، ورنہ پروگرام رمضان میں بہت سے ہوتے ہیں لیکن وہ وقت کو پاس کرنے کے لیے ہوتے ہیں کہ کسی طریقے سے روزے کا وقت گزر جائیں، نعوذ باللہ، استغفر اللہ، لیکن یہ ماشاءاللہ جو ہے رمضان کی روح کو اجاگر کرنے کے لیے نشست رکھی گئی۔ بہت اچھا سوال کیا گیا کہ قرآن کو ماہ رمضان کہا جاتا ہے، کیا باقی مہینے قرآن کے نہیں؟ تو دیکھیں، قرآن کو جو ماہ رمضان کہا، رمضان کو ماہ قرآن کہا جاتا ہے، تو یہ بات تو خود قرآن میں آئی، اللہ رب العزت نے اس مہینے کا نام جو ہے ماہ قرآن رکھا۔ اللہ رب العزت کا سورہ بقرہ میں ارشاد ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، تو چونکہ اس مہینے کے اندر قرآن نازل ہوا، اور مطلب یہاں قرآن کے نازل ہونے کا یہ ہے کہ لوح محفوظ سے پہلے آسمان پر اللہ رب العزت نے جو قرآن نازل کیا وہ یک بارگی نازل کیا ایک ہی دفعہ میں، اور وہ تو اسی مہینے میں جی وہ اسی مہینے میں نازل ہوا، تو اس وجہ سے اس ماہ کو ماہ قرآن کہا جاتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ قرآن جو ہے وہ صرف اس مہینے ہی کے لیے ہے، بلکہ مطلب یہ ہے کہ اس مہینے کو قرآن کے ساتھ بہت خاص مناسبت، خاص تعلق حاصل ہے، جس کی وجہ سے قرآن کریم کا حق اس مہینے میں زیادہ ادا کرنا چاہیے۔ یہ مطلب نہیں کہ رمضان گیا تو بس قرآن کا حق بھی ہم پر سے اتر گیا، بلکہ قرآن تو ایسا ہے کہ مسلمان کی زندگی کا ہر ہر لمحہ، ہر ہر دن اس سے جو ہے روشن ہونا چاہیے، اس سے آباد ہونا چاہیے۔ رمضان کے حوالے سے لوگ قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں، تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کی کچھ فضائل بھی ہوں گے قرآن پاک پڑھنے کے، ظاہر سی بات ہے جب وہ فضائل اگر ناظرین کے سامنے رکھے جائیں یا کسی پڑھنے والے کو اگر پتہ ہو کہ یہ فضائل ہیں تو مزید اس میں شوق بڑھ جائے گا، ذوق بڑھ جائے گا، تو کچھ فضائل پر روشنی ڈالیں گے؟ دیکھیں، اصل میں قرآن کے کچھ تو عمومی فضائل ہیں، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرا القرآن فإنه یأتی یوم القیامة شفیعا لأصحابہ، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کریم پڑھا کرو کہ یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفیع بن کر آئے گا۔ تو بلا شبہ یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے کہ انسان جب روز محشر میں ہوگا تو وہاں جو ہے عذاب اور جزا و سزا، یہ فضا قائم ہوگی، اس وقت انسان کو کسی شفیع کی ضرورت ہوگی کہ کوئی آ کر اس کی سفارش کرے اور اس کو آہستگی سے جنت ملے جائے، آرام سے لے جائے۔ تو قرآن کریم جو دنیا میں پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت قرآن کریم کو قیامت کے دن اس کا حامی اور شفیع بنا دیں گے کہ وہ اللہ رب العزت کے سامنے اس کی شفاعت کر کے اس کو جنت ملے آنے کا سبب بنے گا۔ اسی طریقے سے اور بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کریم پڑھو کہ اس کا ایک لفظ اس کے اوپر حسنہ ہے اور وہ ایک حسنہ نیکی جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے 10 گنا ثواب ملے گا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم یہ پورا کے پورا ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے۔
تو یہ تمام عمومی فضائل ہیں، لیکن خاص رمضان کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عمل اس کے اندر کیا جائے تو اس کا اجر، جیسے نفل ہے تو نفل کا اجر جو ہے وہ فرض کے برابر ہو جاتا ہے، اور پھر اجر جو ہے وہ 700 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ تو اب جب یہ فضیلت اس رمضان کے مہینے کو حاصل ہے تو جو عمل بھی اس کے اندر کیا جائے تو وہ اتنا گنا بڑھ کر اس کا ثواب ملے گا۔ تو قرآن کریم جس کے ایک ایک حرف پر 10-10 نیکیاں مل رہی ہیں، تو پھر یہ تو ایک اس طرح کا ہے جیسے کہ سیزن کا مہینہ ہم کہتے ہیں کہ جو بھی کسی کاروبار میں مشغول ہو تو وہ جب سیزن کا وقت آتا ہے تو باقی وقت میں کاروبار چھوڑتا نہیں، لیکن سیزن کے مہینے کے اندر کاروبار کے اندر خوب انہماک کے ساتھ مشغول ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ کمانے کا وقت پھر دوبارہ اس کے پاس سال بھر میں آنے والا نہیں۔ تو یہی سوچ کر مسلمان کو اس قرآن کریم کے اندر جو ہے انہماک دکھانا چاہیے کہ رمضان کا مہینہ اگر گزر گیا تو پھر یہ وقت، یہ قیمتی وقت اور یہ جو قیمتی گھڑیاں ہیں کہ جس میں ایک ایک لمحے کو جو ہے وہ اللہ رب العزت نے قیمتی بنا دیا، کہ عام دنوں کے اندر قرآن کے ایک حرف کے اوپر 10 نیکیاں مل رہی ہیں، یہاں وہ نیکیاں 700 گنا بڑھا دی گئی ہیں۔ تو پھر جو ہے قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام، تدبر قرآن کا اہتمام، یہ تو بہت کرنا چاہیے انسان کو۔ بالکل، آپ نے بالکل درست فرمایا، اور قرآن پاک کے حوالے سے، رمضان کے ہی حوالے سے جو اگر مناسبت دیکھی جائے قرآن کریم کی اور رمضان کی، تو کئی طرح سے مناسبتیں ہمیں ملتی ہیں، جس میں سے ایک امام مسند احمد کی روایت ہے، اس میں یہ آتا ہے کہ جس طرح رمضان روزہ شفاعت کرتا ہے اسی طرح قرآن بھی شفاعت کرتا ہے، تو اس طرح سے بھی مناسبت ہے۔ اور تقوی کے لحاظ سے دیکھا جائے تو روزہ بھی تقوی کا ہی ایک مفہوم ہے، اور روزے کا مطلب یہی ہے کہ انسان اللہ سے ڈرے اور اللہ سے تعلق بنائے اور اللہ کی خوشنودی حاصل کرے۔ اور اسی طرح قرآن کو دیکھا جائے تو قرآن کا بھی بہترین جو اس کا مطلب ہے اور جو اس کا مقصد ہے پڑھنے کا، وہ یہی ہے کہ انسان تقوی اختیار کرے، اللہ سے ڈرتا رہے۔ آپ نے یہاں پر ایک بات ذکر کی کہ انہماک دکھانا چاہیے، شوق دکھانا چاہیے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رمضان کے حوالے سے کس طرح یہ شوق کو زندہ کیا جا سکتا ہے؟ کیا اس کی کوئی ترتیب ہونی چاہیے کہ آدمی بس صبح کے ٹائم ایک سپارہ پڑھ لے کافی ہے، یا پھر کوشش کرنی چاہیے زیادہ؟ کیا کس طرح سے انہماک زیادہ ہو سکتا ہے، اور تدبر کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا کہ تدبر، مواسم کے اندر خاص عبادتیں ہیں، یہ فقہ المواسم کہلاتی ہے، اس کے اوپر باقاعدہ جو ہے کئی کتابیں بھی لکھی گئی ہیں کہ خاص موسموں کے اوپر جو ہے یہ عبادت کی جائے، اس کی یہ فضیلت ہے۔ تو اس کے لیے سب سے بڑی ہمارے پاس جو روشن دلیل ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے قرآن کریم کا دور رمضان شریف میں کیا کرتے تھے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہمارے سامنے ہے کہ نماز کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھا کرتے تھے، تو یہ سنت ہمارے سامنے۔ تو قرآن کی تلاوت کی ایک صورت تو یہ ہے کہ رمضان کے اندر جو ہے نماز کے اندر قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کیا جائے، جو ہم صلاۃ و تراویح کے اندر جو ہے قیام اللیل کے اندر ہم کرتے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ یہ تو ایک اعلیٰ درجہ ہے، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں ایک مسلسل چلا آیا اور صحابہ کرام کا عمل اس کے اوپر مسلسل چلا آیا کہ رمضان کے اندر جو ہے تراویح کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ لیکن اس سے ہٹ کر ہم اگر سلف کے معمول کو دیکھیں تو وہ دو طرح سے تھا، ایک تو تلاوت قرآن کے حوالے سے اور ایک فہم قرآن کے حوالے سے۔ تلاوت قرآن کے حوالے سے سلف کا معمول یہ تھا کہ جیسے حضرت امام شافعی رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان کریم جب آتا تو امام شافعی رحمہ اللہ رمضان میں 60 ختم کیا کرتے تھے، 60 ختم، یعنی ایک دن میں 2 ختم۔ اسی طریقے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عثمان بن عفان روزانہ 1 ختم کیا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، دیگر حضرات اور بڑے ہمارے جو اسلاف گزرے ہیں، اکابرین گزرے ہیں، ان سب کے معمولات میں آئے ہیں، اور یہ معمول جو ہے کوئی پہلی صدی یا دوسری صدی ہجری کا نہیں، بلکہ یہ قریب کے زمانے کا بھی ہے۔ ہمارے ہندو پاک کے جو علماء ہیں ان کے بارے میں یہ آتا ہے کہ ان کے گھر کی خواتین جو ہے، گھر کی خواتین گھریلو کام کاج کے ساتھ ساتھ دن میں 15-15 پارے بآسانی پڑھ لیا کرتی تھیں۔ تو یہ تو بالکل، تو یہ تو تلاوت قرآن کا اہتمام، یعنی کہ انسان کے سامنے اگر فضیلت ہوگی تو وہ اہتمام کر لے گا، اگر فضیلت نہیں ہوگی اس کے سامنے تو پھر وہ اہتمام کرنا اس کے لیے مشکل ہوگا۔ تو وقت اسی کے لیے نکالا جاتا ہے جس کے انسان کے دل میں، انسان کے ذہن میں قدر ہوتی ہے۔ تو قدر اگر پیدا ہو جائے اور انسان کے ذہن میں اس کی فضیلت جو ہے وہ اجاگر ہو جائے، تو پھر انشاءاللہ اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے، یہ تمام سب مسافتیں جو ہیں وہ اس کے لیے بالکل معمولی محسوس ہوتی ہیں۔ دوسرا، اس کے لیے کوئی نظام الاوقات بنایا جائے۔ مثال کے طور پر ایک نظام الاوقات یہ بنایا جائے کہ ہر نماز کے بعد ایک سپارہ پڑھنے کی، جو بآسانی جو ہے، مثال کے طور پر اگر کسی کی رفتار رواں ہے
اور وہ پورا سال قرآن کا اہتمام کرتا رہا, تو اب اس کے لیے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 35 منٹ 40 منٹ کے اندر ایک سپارہ اس کا ہو جاتا ہے. تو رمضان کے اندر جو ہے خاص یہ اپنا مشغول بنا لیں کہ ہر نماز کے بعد جو ہے ایک سپارہ آپ تلاوت کریں گے, تو اس طرح بآسانی روزانہ 5 سپارے جو ہے تلاوت ہو سکتے ہیں. لیکن اگر بالفرض کسی کی رفتار زیادہ نہیں تو آخری درجہ یہ ہے کم از کم ایک جو ہے قرآن وہ پورے رمضان کے اندر تو پڑھے, تو کم از کم جو ہے ایک سپارے کی پاؤ پاؤ کر کے ہر نماز کے بعد ایک ایک پاؤ پڑھے, تو انشاءاللہ اس کے لیے کوئی پھر کوئی مشکل نہیں ہوگا کہ دن کے اندر ایک سپارہ اس کا ختم ہو جائے. لیکن یہ تمام جو ہے تلاوت کے حوالے سے, لیکن یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ صرف تلاوت جو ہے وہ کافی نہیں ہے. قرآن کریم کی ایک آیت ہے, اللہ رب العزت فرماتے ہیں, من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره یوم القیامۃ اعمى, کہ جو میرے ذکر سے اعراض کرتا ہے, فإن له معیشة ضنكا, تو اس کو دو جزائیں اللہ رب العزت دیتے ہیں, ایک تو دنیا میں کہ اس کی دنیاوی زندگی جو ہے وہ تنگ ہو جاتی ہے معاشی اعتبار سے, اور دوسرے مسائل کے اعتبار سے وہ دنیا کے اندر تنگی محسوس کرتا ہے, اور ایک آخرت میں اس کو اس کی جزا ملتی ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں, نحشرہ یوم القیامۃ اعمى, کہ ہم قیامت کے دن اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے. مفسرین نے یہاں فرمایا کہ ذکر سے کیا مراد ہے, تو کہا کہ ذکر سے مراد ایک قول جو ہے وہ یہ ہے کہ قرآن کریم ہے. اب اعراض عن ذکر یعنی قرآن سے منہ پھیرنا, قرآن سے اعراض کرنا, اس کی کیا صورت ہوگی؟ تو علماء نے فرمایا کہ اس کی 3 صورتیں. ایک صورت تو یہ ہے کہ سرے سے قرآن کی تلاوت ہی نہ کی جائے, بالکل قرآن کو تاک میں رکھ دیا, اب اس کی تلاوت ہی کی ضرورت محسوس نہیں کر رہے ہیں. دوسری صورت یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت تو کی جائے لیکن اس کے معنی پر غور نہ کیا جائے. تو قرآن تو صرف اس لیے نہیں اترا بلکہ والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا, کہ عباد الرحمن کے اللہ رب العزت نے صفت بیان کی کہ جب ان کے سامنے نصیحت ذکر کی جاتی ہے, اللہ کا قرآن پڑھا جاتا ہے, تو اس کے اوپر وہ اندھے بہرے ہو کر جو ہے نہیں گزر جاتے بلکہ اس میں غور کرتے ہیں, تدبر کرتے ہیں. تو یہ تو عباد الرحمن کی صفت ہے. تو صرف تلاوت کی جائے, تلاوت ہی چھوڑ دیں, تو یہ پہلا ہے کہ اعراض کی پہلی صورت. دوسری صورت یہ ہے کہ تلاوت کی جائے لیکن فہم معنی نہ ہو, پتہ ہی نہیں کہ قرآن جو ہے اللہ رب العزت کی کتاب, اس کے اندر اللہ رب العزت ہم سے فرما کیا رہے ہیں. تو یہ تو بہت عجیب سی بات ہے, آپ کوئی بھی انگلش کی کتاب اٹھائیں, اردو کی کتاب اٹھائیں, اگر آپ اس کو سرسری طور پر پڑھتے جا رہے ہیں سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ کے بارے میں کیا رائے رکھی جائے گی. اور تیسری صورت یہ ہے کہ قرآن کو سمجھا بھی جائے, قرآن کو پڑھا بھی جائے لیکن اس پر عمل نہ کیا جائے. تو میری عرض یہ ہے کہ اس مہینے کو خاص اس مہینے کے اندر اس کا اہتمام نہ کیا جائے لیکن اس مہینے کے اندر یہ مشق کی جائے کہ قرآن ہم پڑھ رہے ہیں, پڑھ کر سمجھیں بھی اور سمجھ کر اس پر عمل بھی کریں. تو تلاوت کے حوالے سے تو سورت ذکر کی کہ اگر اس طرح اپنی روٹین بنائی جائے کہ نمازوں کے ساتھ قرآن کو جوڑ دیا جائے تو انشاءاللہ بآسانی دن میں 5 سپارے یا علی الاقل 1 سپارہ جو ہے وہ ہو جائے گا. اور فہم قرآن کے حوالے سے 2 صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک تو رمضان میں آپ نے دیکھا کہ تراویح کے اندر ماشاءاللہ یہ مساجد کے اندر کافی اہتمام ہوتا ہے کہ تراویح کے بعد خلاصے قرآن کے حلقے ہوتے ہیں, یا فجر کے بعد بعض مساجد میں خلاصے قرآن کے جو رات کو قرآن پڑھا گیا اس کے حلقے ہوتے ہیں, تو اس میں شرکت کی جائے. لیکن اس شرکت سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ قرآن کا جو نصیحت عام و سبق ہے یہ آپ کو مل گیا, یعنی دروس میں شرکت کی. لیکن آپ کو اس کے ساتھ ساتھ قرآن فہمی کورسز جو ہوتے ہیں اس کو بھی اٹینڈ کرنا ضروری ہے, یعنی آپ کو اس کی نصیحت کو بھی لینا ہے اور پھر ساتھ میں اس کے اندر جو معنی ہے اللہ رب العزت نے احکامات بیان کیے ان کے اندر بھی تدبر کرنا ہے. اس کے تدبر کی صورت یہ ہوگی کہ معتبر علماء کرام کی زیر نگرانی جو کورسز ہو رہے ہیں قرآن فہمی خاص طور پہ رمضان میں, تو اس کا اہتمام کیا جائے, اس کو اٹینڈ کیا جائے. تو انشاءاللہ اگر ان 3 مرحلوں پر عمل کیا جائے گا, تلاوت قرآن, فہم قرآن اور پھر اس کے بعد عمل, تو انشاءاللہ قرآن کا جو حقیقی مقصد ہے نزول کا وہ ہم سب مسلمانوں کو حاصل ہوگا اور ہم مسلمانوں کی انشاءاللہ اس کے اندر. لیکن اس میں کچھ اور باتیں بھی ہیں کہ رمضان میں تو ہم یہ باتیں چیزیں کرتے ہیں اور ہر مسلمان کا یہ ذوق بھی بڑھ جاتا ہے کہ وہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ عبادات کریں, اور کرنا بھی چاہیے. لیکن یہ جو ذوق ہے, یہ جو شوق ذوق جو رمضان میں ہوتا ہے, یہ رمضان کے بعد ختم ہو جاتا ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں اور پھر اس ذوق شوق کو سدا بہار کیسے کیا جا سکتا ہے, اس کو کیسے زندہ رکھا جا سکتا ہے؟ کئی وجوہات اس کی ہو سکتی ہیں لیکن میرے خیال میں جو سب سے بڑی بنیادی وجہ ہے وہ یہ کہ آج ہم مسلمانوں کا ایمان جو ہے کافی حد تک ضعیف ہو چکا ہے. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ پوری تاریخ کے اندر جب بھی مسلمانوں کا ایمان, مسلمانوں کا اسلام کے اوپر یقین جو ہے وہ کمزور پڑا, تو مسلمانوں کا ایمان اور اسلام جو ہے وہ تہواروں سے وابستہ ہوگی. تہواروں کے اندر ان کا اسلام زندہ ہوگا لیکن وہ تہوار گیا تو اب وہ اسلام بھی ان کا چلا گیا. آپ دیکھیں گے کہ جمعے کا دن ہے یا عید کا دن ہے تو اس میں مسلمانوں کا ایمان کتنا جوش مارتا ہے کہ سب جو ہے سفید کپڑے سلوائیں گے, اپنی ثقافت کا بھی اظہار کریں گے, اپنی اسلام محبت کا بھی اظہار کریں گے. اسی طریقے سے اگر کوئی حج یا عمرے پر آئے
تو وہ یہاں پانچ نمازوں کا بھی اہتمام کرے گا, یعنی یہ خاص مخصوص وقت ہے تو اس کے اندر اہتمام ہے. باقی زندگی میں کیوں اہتمام نہیں؟ کیونکہ ایمان مضبوط نہیں. اگر ہم اس رمضان کو کما حقہ حاصل کر لیں, اس سے کما حقہ ہم استفادہ کریں, تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس کا اثر پورے سال رمضان کے اندر رہے گا اس رمضان کا اثر. تو کوشش کی جائے کہ جو معمولات آپ کو پورے سال کرنے ہیں اس کو کم از کم رمضان میں تو پورا کریں. آپ دیکھیں گے کہ رمضان کے اندر بعض حضرات جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں, لیکن روزہ رکھنے کے بعد جو ہے وہ روزے کا وقت طویل ہے, اب اس کو سو کر گزارتے ہیں, نمازوں کا بھی اہتمام نہیں. تو اللہ رب العزت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من لم یدا قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجنا یدا طعامہ وشرابہ, کہ جو شخص روزہ رکھ کر وہ اس کے باوجود جو ہے قول زور جھوٹی بات اور اس پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا, تو اللہ رب العزت کو کوئی حاجت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا پینا اللہ کے لیے چھوڑے. تو روزے کا اگر حقیقی مقصد ہم نے حاصل کر لیا, اور رمضان یہ مشق کا مہینہ ہے, اگر ہم نے ادھر مشق کر لی تو انشاءاللہ ہمارا ایمان مضبوط ہوگا, اور اس ایمان کی مضبوطی کے نتیجے میں اس کا اثر ہمارے پورے سال کے اوپر انشاءاللہ ظاہر ہوگا. تو یہاں معمولات کا ہم اہتمام کریں. اور پھر اس کو سدا بہار کیسے رکھا جا سکتا ہے, یعنی آگے اس کو کیسے زندہ رکھا جا سکتا ہے, اس کی کیا ترتیب ہونی چاہیے, اس پر بھی میں آپ کے پاس آؤں گا. لیکن یہاں پر ایک وقت ہوا ہے بریک کا, بریک لیں گے ناظرین, یہاں پر ہمارے ساتھ رہیے گا, واپس آتے ہیں. آج ہم بات کر رہے ہیں ماہ رمضان کے حوالے سے. رمضان قرآن پاک کا مہینہ ہے, تلاوت الہی بے شمار کی جاتی ہے اس میں, اور اللہ کے نیک بندے ایسے ہیں جو اس ماہ مبارک میں صرف 30 دن کے اندر کئی کئی قرآن پاک بھی ختم کرتے ہیں. اور ہم رمضان سے قرآن پاک کا جو سبق ہے, جو مفہوم ہے, وہ کس طرح سیکھ سکتے ہیں, اور کیسے ہم اپنے رمضان کو اللہ کے کلام کے ساتھ مبارک بنا سکتے ہیں, منور کر سکتے ہیں اپنے اس رمضان کو, اسی حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ مہمان بھی موجود ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آج جو ہمارے ساتھ ایک بہت ہی معزز مہمان ہیں, ہمیں وہ اللہ حمد و نعت بھی ہمیں سنا رہے ہیں, اور رمضان کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ ہمیں سنائیں گے. تو ابھی انہی کی طرف بڑھتے ہیں کہ وہ کیا سنانا چاہیں گے. عبدالواحد صاحب کیا سنانا چاہیں گے آپ مزید ہمیں؟ میں حمد کے کچھ اشعار ہیں وہ آپ کو سناتا ہوں. اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم حاضر ہے تیرے حاضر ہے تیرے دربار میں ہم. اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا محشر میں میرا رہ جائے بھرم. اللہ کرم
اللہ کرم محشر میں میرا رہ جائے بھرم، اللہ کرم اللہ کرم، حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم اللہ کرم، ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال مدینہ دکھا مجھ کو، ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال کروں میں طواف حرم، ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال مدینہ دکھا مجھ کو، ہر سال کروں میں طواف حرم، اللہ کرم اللہ کرم، ہر سال کروں میں طواف حرم، اللہ کرم اللہ کرم، میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر جائیں تیرا در دیکھے، تیرے گھر جائیں تیرا در دیکھے، میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر جائیں تیرا در دیکھے، اسباب ہو ان کو ایسے بہم، اللہ کرم اللہ کرم، اسباب ہو ان کو ایسے بہم، اللہ کرم اللہ کرم، حاضر ہے تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم اللہ کرم۔ بے شک یہ دعائیں تو اللہ تعالیٰ سے ضرور ہمیں مانگنی چاہیے ہر مسلمان کو، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر سال اپنے گھر کی، بلکہ ہر سال کے، ہر سال میں کئی کئی بار اپنے گھر کی زیارت کی توفیق نصیب فرمائیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں سلام اور صلاۃ السلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا حسانی صاحب۔ آپ کیا فرمائیں گے مبشر صاحب کے، اس سے پہلے بھی آپ ارشاد فرما رہے تھے کہ رمضان کے اندر جو ذوق شوق ہوتا ہے مسلمانوں کا، روزے داروں کا، وہ رمضان کے بعد ختم ہو جاتا ہے، تو اس کو کیسے زندہ رکھا جا سکتا ہے؟ تو ایک تو آپ نے بتایا کہ اپنی اس جو رمضان کا مہینہ ہے اس میں اپنا عہد اور عزم اس طرح سے کرنا چاہیے کہ انسان صحیح طرح سے پہلے تو اس رمضان کی جو معمولات ہیں، رمضان کی جو عبادات ہیں، گھڑیے ہیں، اس سے مستفید ہو، پھر اسی کے اندر ہی عزم کرنا چاہیے، تو بعد میں اس ذوق شوق کو کیسے زندہ رکھا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اس کا حل بھی ہمیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ملتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا کام مسجد کی تعمیر کا کیا۔ یہ عجیب سلسلہ ہے، نفسیاتی چیز ہے، کہ انسان کا جب کسی ادارے سے تعلق رہتا ہے تو اس کے اندر جو ہے جو چیز وہ ادارے میں رہ کر کرتا ہے وہ باہر رہ کر بھی اس کے اوپر جو ہے گامزن رہتا ہے، لیکن اگر ادارے سے تعلق ٹوٹ جائے نا تو پھر وہ چیز جو ادارے میں کر رہا ہے باہر جا کر وہ بھول جائے گا۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان میں مسجد سے مسلمانوں کا واسطہ بہت زیادہ ہے، روزانہ مسجد میں پانچوں نمازوں کے لیے آنا، تراویح میں قیام الليل کے لیے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ دو گھنٹہ رہنا، اب یہ مسجد کا جو اثر ہے یہ اثر ان کی پوری یومیہ 24 گھنٹے کی زندگی کے اوپر آ رہا ہے۔ پورا رمضان آپ دیکھیں گے کہ مسلمان کے اندر جو ہے صبر بھی آ گیا، مسلمان کے اندر حوصلہ بھی آ گیا، نیکیوں کی طرف جو ہے رجحان بھی ہے، گناہوں کا کی طرف سے جو ہے دل ہٹ چکا ہے، تو یہ مسجد کا ایک بہت بڑا اس کے اوپر اثر ہے۔ تو ہم مسلمان رمضان میں تو مسجد سے وابستہ رہتے ہیں لیکن رمضان کے بعد مسجد سے وابستہ نہیں رہتے، یہ ایک بالکل عام سی بات ہے کہ انسان اگر عطر فروش کے پاس بیٹھتا ہے تو وہاں سے جائے گا تو خوشبو تو لے کر جائے گا ہی، تو مسجد کے اندر جو ماحول ہے، مسجد کے اندر جو صلحہ کا اجتماع ہے، اس کا اثر انسان کی زندگی پر لا محالہ پڑے گا۔ تو کوشش اگر یہ کی جائے کہ رمضان کے بعد بھی مسجد سے اپنا تعلق ادارے سے، یعنی کہ دینی ادارہ مسلمانوں کا جو ہے وہ مسجد ہے، اس مسجد کے ساتھ اگر جو ہے اپنا تعلق مضبوط رکھا جائے تو انشاءاللہ اس کا اثر جو ہے سدا بہار رہے گا، صرف رمضانوں تک موقوف نہیں رہے گا انشاءاللہ، امید ہے۔
اور اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جنہیں ہم کرنا چاہیے کہ خود انسان یہ ذوق بنائے کہ میں کچھ سیکھوں تاکہ اللہ کو میں راضی کر سکوں. تو ظاہر سی بات ہے اس کے لیے جیسے آپ نے کہا کہ رمضان میں جو حلقات ہوتے ہیں ترجمہ تفسیر کے یا اسی طرح تجوید کے قرآن پاک پڑھنے کے, وہ رمضان کے بعد بھی ہوتے ہیں, مساجد میں حلقے لگتے ہیں, تو وہاں جو ائمہ اکرام ہوتے ہیں ان سے تعلق جوڑا جائے. یعنی کہنے کا مقصد یہ مسجد سے تعلق جو ہے وہ صرف نماز کی حد تک ہمارا نہ رہے. مسجد جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی مسجد تھی, اس مسجد کا خاکہ اگر ہم اپنی مسجدوں میں پیش کریں تو مسلمانوں کی تمام زندگی تمام حالات جو ہے وہ ان شاء اللہ بدل سکتے ہیں. یعنی مسجد سے تعلق نمازوں کے اندر بھی ہو, نمازوں کے بعد ائمہ کے دروس کے اندر شرکت ہو, حلقات تعلیم تعلم جو ہیں اس کے اندر شرکت ہو, تو انشاءاللہ پھر اس کا ہم جو ہے دیکھیں گے کہ کافی اثر ہے معاشرے. اور اس میں کچھ ایک بات کچھ کمی کوتاہیاں ہمارے ہاں یہ بھی دیکھنے کو ملتی ہیں, بہت زیادہ تو نہیں ہے لیکن کہیں کہیں ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت ساری مساجد ہیں وہاں پر درس قرآن کا اہتمام کہیں کہیں پر نہیں ہوتا ہے. بالکل بہت ساری جگہ پر ہوتا بھی ہے, بہت ساری جگہ پر نہیں بھی ہوتا. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہر مسلمان کا چونکہ ایک فرض بنتا ہے کہ جو اللہ نے ان کو پیغام دیا ہے قرآن کی صورت میں, تو اس کو کیسے سمجھے وہ. اس کو سمجھنے کا طریقہ یہی ہے کہ وہ اپنی مسجد میں جائے, جیسے آپ نے کہا وہاں جا کر اگر وہاں درس نہیں ہو رہا, قرآن پاک کا درس نہیں دیا جا رہا یا حلقات نہیں ہیں, تو کوشش کر کے مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس عمل کو زندہ رکھیں. ایسے بندے لے کر آئیں باہر سے آدمی کو بلا لیں تاکہ جو ہے یہ سلسلہ آگے چلتا رہے. ماشاء اللہ بہت اچھی گفتگو فرمائی آپ نے. تو جو تلاوت کلام پاک ہے اس کا ذوق شوق اس کا فہم کیسے آ سکتا ہے یہ بھی آپ نے فرما لیا, تو لیکن اس کے کچھ آداب بھی تو ہیں, قرآن پاک کے کچھ آداب ہیں. ظاہر سی بات ہے جب ان آداب کا خیال رکھ کے پڑھا جائے گا تو پھر اس کا ایک خاص ہی اس کا فائدہ ہوگا. تو کچھ آداب کے حوالے سے آپ کیا فرمائیں گے؟ بالکل وجہ فرمایا آپ نے کہ اگر آداب کا ہم لحاظ نہیں رکھیں گے تلاوت قرآن میں تو ہم قرآن کا جو ہے وہ حق بھی ادا نہیں کر رہے اور قرآن سے صحیح معنوں میں استفادہ بھی نہیں کر سکتے. تو قرآن کا اثر ہماری زندگیوں پر تبھی انشاءاللہ پڑے گا جب ہم آداب کے ساتھ جو ہے قرآن کو پڑھیں گے, قرآن کی تلاوت کریں گے. تو قرآن کے آداب جو ہے وہ تو کافی زیادہ ہیں, ان میں سے موٹے موٹے چند آداب جو ہے وہ میں ذکر کر دیتا ہوں. مثال کے طور پر سب سے پہلا جو ادب ہے وہ قرآن کریم کی تلاوت سے پہلے طہارت اور مسواک کا اہتمام کیا جائے. چھونے کے بارے میں تو یہ قرآن کی آیت ہے لا یمسہ الا المطہرون, کہ قرآن کو جو ہے صرف پاک لوگ ہی چھوئیں, ناپاکی کی حالت میں جو ہے قرآن کو چھونے کی اجازت نہیں. لیکن تلاوت قرآن جو ہے وہ اگر کسی کا وضو نہیں تو اس صورت میں تلاوت تو کر سکتا ہے, لیکن اگر کسی کے اوپر غسل کی صورت ہے تو اس صورت میں تلاوت قرآن کی بھی اجازت نہیں. تو اس چیز کا اہتمام کیا جائے طہارت کا تلاوت سے پہلے. اسی طریقے سے دوسری چیز جو ہے وہ یہ کہ تلاوت قرآن کے وقت اخلاص کا اہتمام کیا جائے. مثال کے طور پر بعض لوگوں کی آواز اچھی ہوتی ہے لیکن وہ اچھی آواز کو کس مقصد کے لیے استعمال کریں کہ میں اللہ کا کلام پڑھ رہا ہوں, ریاکاری دکھلاوا یہ مقصد نہ ہو. تو قرآن کی تلاوت جو ہے نہ کسی کو دکھلانے کو, کوئی دنیا میں کوئی جو ہے آپ کو اس کا اجر نہیں دے سکتا, کلام اللہ کا ہے تو اللہ ہی اس کا اجر دے گا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے جو پوچھ گچھ ہوگی قیامت کے دن روز محشر میں تو وہ حامل قرآن سے ہوگی. حامل قرآن سے پوچھا جائے گا کہ تم نے کس لیے قرآن پڑھا, یا اللہ آپ کے لیے, اللہ کہیں جھوٹ بولتے ہیں, فرشتے کہیں گے تو جھوٹ بولتا ہے, تو قرآن اس لیے پڑھا کہ لوگ واہ واہ کریں, لوگوں نے واہ واہ کر لی اس کا اجر مل گیا, اب آخرت میں مجھ سے کیا چاہتا ہے. تو اخلاص کا اہتمام کیا جائے. اسی طریقے سے قرآن کریم کی جب تلاوت کی جائے تو تلاوت کے وقت ترتیل قرآن کا, بلکہ ترتیل قرآن سے پہلے قرآن میں خود ارشاد آیا کہ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, کہ تلاوت قرآن کی ابتدا آغاز جو ہے تعوذ سے کیا جائے, کہ انسان پہلے شیطان سے پناہ مانگے, اللہ رب العزت کی جو ہے پناہ میں آ جائے, اس کے بعد پھر جو ہے قرآن کریم کی تلاوت شروع کریں. اس کے علاوہ جو ہے جب قرآن کریم پڑھے تو پڑھنے کے دوران جو ہے کس چیز کا اہتمام کریں, تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ورتل القرآن ترتیلا, کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر آہستہ آہستہ پڑھیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ احکام تجوید جو ہیں قرآن کے تو ان کا اہتمام کیا جائے, ان پر عمل کیا جائے. اگر تجوید کسی کی صحیح نہیں ہے تو وہ اپنی مسجد محلے کی مسجد کے اندر جو ہے وہ جائے, وہاں قاری صاحب ہوں گے یا امام صاحب ہوں گے یا کسی قاری صاحب کو بندوبست کرے, کہ جس طریقے سے ہم دوسرے دنیاوی علوم سیکھنے کے لیے جو ہے اپنے لیے ٹیوٹر کا انتظام کرتے ہیں, معلم کا بندوبست کرتے ہیں, تو بالکل اسی طریقے سے قرآن کے سیکھنے کے لیے بھی قاری قرآن کا ہم انتظام کریں, اور ہم اس سے قرآن کی صحیح تلاوت, یہ نہیں کہ جو بچپن میں ہم نے پڑھ لیا جس طریقے سے تو اس طرح ہی پڑھتے چلے آ رہے ہیں, نہیں, بلکہ تلاوت قرآن جو ہے تب جا کر صحیح ہوگی جب کہ اس کے الفاظ بھی صحیح ہوں. تو احکام تجوید جو ہے وہ سیکھیں. پھر اس کے بعد جب ہم یہ قرآن کریم پڑھ رہے ہیں تو صرف پڑھتے پڑھتے اوپر اوپر سے نہ گزر جائیں, بلکہ قرآن کیا کہہ رہا ہے ہم سے, کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کے کلام کا مطلب اللہ ہم سے بات کر رہا ہے. اب سامنے والا آ کر بات کرتے رہے اور ہم سمجھے نا, تو یہ کتنی مایوب بات ہے. اور پھر سوچیں کہ دونوں جہاں کا مالک جو ہے وہ آپ سے بات کر رہا ہے,
تو اگر ہمیں اس عظمت کا اظہار ہوگا تو پھر ہم قرآن کا معنی کے معنی سیکھنے کی طرف انشاءاللہ توجہ دیں گے. تو اللہ رب العزت ہم سے گفتگو کر رہے ہیں, اللہ کا یہ رسالہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا, ہم خط کھول کر پڑھ دیں اور اس کا مطلب ہی ہمیں نہیں پتہ, تو کتنی عجیب بات ہے. تو قرآن کے معنی جو ہے اس کو بھی سیکھا جائے, اس کو سمجھ کر پڑھا جائے, اور آخری مرحلہ وہی کہ جب ہم نے سمجھ لیا پڑھ لیا تو پھر اب اس کے اوپر ہم عمل کریں. تو یہ تمام مراحل جو ہیں وہ یہ تمام کے تمام جو ہے وہ آداب ہیں تلاوت قرآن کے. معاشر صاحب آپ کا. جی ناظرین کرام, یہاں چونکہ ہمارے پاس مختصر ہے تو پروگرام کو آخر میں لے کے جائیں گے, وائنڈ اپ کرنے لگے ہیں, لیکن اس سے پہلے ہم اپنے مہمان سے گزارش کریں گے کہ قرآن پاک کے حوالے سے, رمضان کے حوالے سے اگر کوئی ان کے پاس کلام ہے تو ضرور آئیں. میں رمضان کے حوالے سے ہیں کچھ اشعار وہ پڑھتا ہوں ان شاء اللہ. قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ, قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ, خوش خبری لے کے آیا رمضان کا مہینہ, خوش خبری لے کے آیا رمضان کا مہینہ, قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ, قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ, رمضان کا مہینہ, دروازے کھل گئے ہیں جنت کے بھائیوں سارے, بند کر دیے گئے ہیں در دوزخ کے سارے, دروازے کھل گئے ہیں جنت کے بھائیوں سارے, بند کر دیے گئے ہیں در دوزخ کے سارے, بخشش کا ہے ذریعہ رمضان رمضان کا مہینہ, بخشش کا ہے ذریعہ رمضان کا مہینہ, رمضان کا مہینہ, خوشخبری لے کے آیا رمضان کا مہینہ, قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ, بادل برس رہے ہیں رحمت کے مومنوں پر, ہاں سایہ کر دیا ہے رحمت کا مومنوں پر, بادل برس رہے ہیں رحمت کے مومنوں پر, ہاں سایہ کر دیا ہے رحمت کا مومنوں پر, برسات بن کے آیا رمضان کا مہینہ, برسات بن کے آیا رمضان کا مہینہ, خوشخبری لے کے آیا رمضان کا مہینہ, قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ, مہمان نوازی کر لو بھرپور میزبانوں, مہمان نوازی کر لو بھرپور میزبانوں, شکوا کرے نہ جا کے قلت کا میزبانوں, شکوا کرے نہ جا کے قلت کا میزبانوں, خالی نہ لوٹ جائے رمضان کا مہینہ, خالی نہ لوٹ جائے رمضان کا مہینہ, خوشخبری لے کے آیا رمضان رمضان کا مہینہ, قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ, طارق سوائے رب کے کوئی نہیں ہے ناصر, طارق سوائے رب کے کوئی نہیں ہے ناصر, سوم و صلات اسی کی خاطر ہے جو ہے قادر, سوم و صلات اسی کی خاطر ہے جو ہے قادر, ہے واسطے اسی کے رمضان کا مہینہ, ہے واسطے اسی کے رمضان کا مہینہ, خوشخبری لے کے آیا رمضان کا مہینہ, خوش
خوشخبری لے کے آیا رمضان کا مہینہ، قاصد جنت کا آیا رمضان کا مہینہ، رمضان کا مہینہ، رمضان کا مہینہ۔ قرآن پاک کی جو اہمیت ہے اور جو اس کے فضائل ہیں اور جو آداب ہیں، اس حوالے سے ہم بیان کر رہے تھے، اور آپ نے بھی سنا کہ رمضان سے ہم کس طرح سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، اور رمضان سے ہم کس طرح سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، اور رمضان کو ہم کیسے اچھا گزار سکتے ہیں، کیسے بہتر گزار سکتے ہیں، اور کیسے ہم رمضان میں جو عبادات کرتے ہیں، قرآن پاک کا اہتمام کرتے ہیں، اس کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگیوں کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ پورے سال اس کا جو ذوق شوق ہوتا ہے قرآن پاک کی تلاوت کا، رمضان میں وہ ہمیشہ پورے سال میں کیسے برقرار رکھا جا سکتا ہے، اسی حوالے سے ہم بات کر رہے تھے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ جب تک مسلمانوں نے قرآن پاک کو اپنے ساتھ جوڑے رکھا اور قرآن پاک کو صحیح طرح سے سمجھ کے پڑھتے رہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے جو جو احکامات دیے ہیں اور جو جو چیزیں بتائی ہیں ان پر عمل کیا جاتا رہا، مسلمان اس وقت تک غالب رہے اور مسلمانوں پر کوئی مسائل بھی نہیں آئے، اور کوئی جو مظالم آج چل رہے ہیں دنیا کے اندر مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے، اس کی بنیادی وجہ اگر دیکھی جائے سچی بات ہے یہی ہے کہ مسلمانوں نے قرآن پاک کی جو اہمیت تھی، جو اس کا ایک مقصد تھا، اس کو بھلا دیا ہے، اس کو چھوڑ دیا ہے۔ تو اس لیے ضرورت اس عمل کی ہے، ضرورت اس چیز کی ہے کہ مسلمان اگر دنیا میں غلبہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، مسلمان اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کے اوپر جو مظالم کا سلسلہ چل رہا ہے وہ ختم ہو جائے، تو ظاہر سی بات ہے اس کے لیے قرآن پاک کو پکڑنا ہوگا۔ جب قرآن پاک کو پکڑیں گے مسلمان، جب قرآن پاک کو سمجھیں گے، اس کی طرف جب آئیں گے، تو پھر اس کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی ہوگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے وہ بھی زندہ ہوگی، اور پھر مسلمان اسی قرآن پاک کے ذریعے سے یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ہمیں کس طرف جانا ہے اور کن کے ساتھ رہنا ہے اور کون ہمارے دشمن ہیں اور کون ہمارے دوست ہیں، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ قرآن ہمیں سکھائے گا۔ قرآن کریم جو ہے یہ پورا کا پورا نظام الاوقات ہے، یہ انسان کو زندگی گزارنے کے لیے جو چیزیں درکار ہوتی ہیں وہ بتاتا ہے۔ جب ہم اس کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں گے تو ہماری زندگیاں بھی پرسکون ہو جائیں گی، خوشگوار گزریں گی، ہمارے اندر جو مسائل ہیں، اندرونی مسائل ہیں، بیرونی مسائل ہیں، ہر طرح کے جو مسائل ہیں وہ ضرور ختم ہو جائیں گے۔ اب کوشش یہ کرنی ہے کہ جس طرح ہم رمضان کے اندر قرآن پاک کا اہتمام کرتے ہیں، جس طرح ہم رمضان کے اندر قرآن پاک کو صحیح لگن کے ساتھ، ذوق کے ساتھ، شوق کے ساتھ پڑھتے ہیں، یہی سلسلہ جو ہے ہمارا جو رمضان کے علاوہ کا جو وقت ہوتا ہے ہمارا، عید کے بعد جتنے بھی 11 مہینے ہوتے ہیں ان میں بھی ہمارا یہی سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ اگر ہم یہ کام کر لیں گے تو انشاءاللہ ضرور ہمیں کامیابی بھی ملے گی اور ہمارے زندگیوں میں سکون بھی آ جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجئے، اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں ایک مرتبہ پھر۔ مولانا مبشر خان صاحب آپ تشریف لائے ہمارے ساتھ، بہت بہت شکریہ۔ مولانا عبداللہ عباس حسانی صاحب آپ تشریف لائے، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔